بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم. سیدنا ابو سلام رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ مسجد حمص میں ان کے پاس سے ایک آدمی گزرا جسے لوگ خادم رسول صلی اللہ علیہ وسلم کہہ رہے تھے. اس نے کہا کہ میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے سنا, آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرما رہے تھے جو شخص یہ دعا شام و شام صبح و شام پڑھے گا اللہ تعالیٰ کا اس پر یہ حق ہو جاتا ہے کہ وہ ایسے راضی ہو جائے. رضیت باللہ ربًا وبالاسلام دینًا وبمحمد نبیًا. ایک بار پھر پڑھیے, رضیت باللہ ربًا وبالاسلام دینًا وبمحمد نبیًا. میں نے اللہ تعالیٰ کو بطور پروردگار, اسلام کو بطور دین, اور محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو بطور نبی بخوشی تسلیم کیا.